بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نذكر وإنا له لحافظون. صدق الله مولانا العظيم. ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين، الله تبارك وتعالى نے اپنی کتاب قرآن کریم جو اللہ کی آخری کتاب ہے، چونکہ وہ اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، لہذا اس کا اعلان فرمایا کہ یہ اللہ کی جو کتاب ہے اس کو اللہ نے ہی اتارا ہے اور اللہ ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک میں بھی اور اس کے علاوہ بھی اگر کہیں پر کوئی حافظ غلطی کرتا ہے تو اس کی تصحیح کرنے والے بہت سارے حفاظ موجود ہوتے ہیں. 1,70,00,000,000 کم و بیش مسلمانوں میں کروڑوں حفاظ ہیں، کوئی ایک لفظ بھی قرآن کریم کا آگے پیچھے 1,450 سال میں نہ ہوا ہے نہ قیامت کی صبح تک ہو سکتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک ہمارے بچے محمد ابو بکر نے ایران میں، الجزائر میں، عراق میں، دنیا کے مختلف ملکوں میں جو قرآن کریم کی قرآت کے مقابلے میں ہوئے، اس میں ماشاءاللہ بڑی بھرپور انداز میں نہ صرف شرکت کی بلکہ پوزیشن حاصل کی. رابطہ عالم اسلامی پاکستان اور رابطہ عالم اسلامی جو عالمی ہے وہ بھی دنیا بھر میں حفاظ کے درمیان ایک قرآت کے مقابلے کرواتی ہے، اور ان کو صرف ان کے جسے آپ کہیں تحسین کے لیے، ان کو تبریک کے لیے، ان کے حوصلہ افزائی کے لیے ان کو انعامات سے نوازتی ہے. پاکستان میں اس سال سن 2023-24 میں جو حفاظ اکرام نے چھوٹی عمر کے جو حفاظ ہیں انہوں نے اس میں حصہ لیا، ان کو کل وزیر اعظم پاکستان کی موجودگی میں انعامات دیے گئے. بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب سے انعامات دلوائے گئے، رابطہ عالم اسلامی کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر محمد بن عبد الکریم العیسیٰ جو کہ ان دنوں پاکستان میں تشریف لائے ہیں، اور جیسا کہ میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ رابطہ عالم اسلامی مسلمانوں کی اور مسلم علماء اور مشائخ عالمی تنظیم ہے جس کا ہیڈ کوارٹر مکہ المکرمہ میں ہے، اور وہ نہ صرف یہ کہ مسلمانوں کے درمیان محبت اخوت پیدا کرنے کے لیے کوشاں رہتی ہے، بلکہ اسلام کے حوالے سے جو شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے ہیں ان کو دور کرنے کے لیے بھی رابطہ عالم اسلامی کا کردار بہت نمایاں ہے. بالخصوص رابطہ عالم اسلامی کے موجودہ سیکرٹری جنرل جو ہے ڈاکٹر محمد بن عبد الکریم العیسیٰ، ان کا جو کردار ہے اس وقت پورے عالم اسلام میں اور عالمی دنیا میں، اسلام و فوبیا کا معاملہ ہو، ناموس رسالت کا معاملہ ہو، فلسطین کا مسئلہ ہو، کشمیر کا معاملہ ہو، جو بھی عالم اسلام کے مسائل ہیں، ہمیں وہ ہمیشہ قیادت کرتے نظر آتے ہیں، صفحے اول میں نظر آتے ہیں ان مسائل کے حوالے سے، مشاورت میں ان مسائل کے حل کے لیے. اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے. وہ پاکستان تشریف لائے اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ انہوں نے فیصل مسجد میں جو خطبہ دیا وہ بھی اس بنیاد پر تھا کہ مسلمانوں کو اعتدال کا راستہ اختیار کرنا ہے، اخوت اور محبت کا راستہ اختیار کرنا ہے، اسلام کا پیغام امن و اعتدال جو ہے اسے لے کے آگے بڑھنا ہے، اور قرآن کا پیغام بھی یہی ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام بھی یہی ہے. اسی لیے جب کہا گیا کہ الحمدللہ رب العالمین تو یہ نہیں کہا گیا کہ رب المسلمین یا رب المؤمنین، کہا گیا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو دونوں جہانوں کا رب ہے، جو مسلمانوں کا بھی رب ہے، جو کافروں کا بھی رب ہے. وہ تو ان کا بھی ہے جو اسے نہیں مانتے، وہ ان کا بھی ہے جو اس کے لیے سجدہ کرتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم میں جب آپ کی شان بیان کی گئی تو کہا گیا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، آپ کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ غیر مسلموں کے لیے بھی رحمت ہیں، جانوروں کے لیے بھی رحمت ہیں، حتیٰ کہ اسلام نے میدان جہاد کے اندر جو ہمیں طریقہ سکھایا ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر جو سبز گھاس ہے اسے بھی نہ روندا جائے،
اسلام تو سلامتی کا دین ہے۔ رابطہ عالم اسلامی اسی پیغام کو لے کر آگے بڑھ رہی ہے، اور پاکستان میں جو حفاظ کے حوالے سے تقریب ہوئی اور اس کے بعد رابطہ عالم اسلامی کے سیکرٹری جنرل جو علماء مشائخ سے ملے، اس میں بھی بین المذاہب بین المسالک مکالمہ رواداری ہم مانگی کے حوالے سے ان کی گفتگو ہم سب کے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے عالم اسلام میں، فلسطین کے مسئلے کے اوپر پوری امت غم زدہ ہے جو کچھ ہو رہا ہے، اس حوالے سے بھی رابطہ عالم مسلسل نہ صرف یہ کہ ریلیف جو ممکن ہے، آپ کو پتا ہے اسرائیل نے راستے بند کیے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو بھی ممکن ہے اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے امدادی سامان بھیجنے کی ہر ملک کوشش کر رہا ہے، اس میں لازمی بات ہے کہ سر فہرست سب سے پہلے سعودی عرب ہے، جس کا مرکز ملک سلمان بھی اس پہ کام کر رہا ہے، رابطہ عالم اسلامی بھی کام کر رہی ہے، اور پاکستان بھی اپنی بساط کے مطابق کوشاں ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ ہماری پاکستان کی فوج اور قوم کی طرف سے حکومت کی طرف سے بھی امدادی سلسلہ جاری ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی فرمائے اور فلسطین کے معاملے کو جلد از جلد جو ہے وہ حل ہو اور ایک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست جس کا دار الخلافہ القدس شریف ہو وہ قائم ہو، یہ ظلم و ستم کا سلسلہ ختم ہو، بربریت و وحشت کا سلسلہ ختم ہو۔ ناظرین، اس دوران جب ہم بات کر رہے ہیں عالم اسلام کے احوال کی اور ان تمام چیزوں کی، تو آپ نے دیکھا کہ چند روز پہلے اسرائیل نے ایران کے کونسلیٹ پر جو شام میں تھا حملہ کیا تھا، جس کی پورے عالم اسلام نے متفقہ طور پر مذمت کی، پاکستان نے، سعودی عرب نے، کویت نے، امارات نے، سب نے کہا کہ یہ ناقابل قبول ہے۔ اس کے بعد ایران کی طرف سے کہا گیا کہ جواب دیا جائے گا۔ گزرا کہ ایران کی کچھ ڈرونز اور بعض اطلاعات کے مطابق میزائل اسرائیل کی طرف داغے گئے، اور اس کے بعد ایران نے کہا کہ ہم نے یہ اپنا جو ہمارے اوپر اٹیک ہوا ہمارے کونسلیٹ پر، اس حوالے سے جو ہمارا آپریشن تھا وہ مکمل کر لیا ہے، اب آگے جو ہے اسرائیل کے رویے پر ہوگا۔ پوری دنیا جو ہے اس وقت اس معاملے پر بات کر رہی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے جو پاکستان کی وزارت خارجہ نے اپنے بیان میں کہی ہے، سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے کہی ہے، چین نے کہی ہے، اور بھی ممالک کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل جو بربریت اور وحشت اور صفاقیت کر رہا ہے، نہ وہ اقوام متحدہ کی بات سن رہا ہے، نہ کوئی انسانی حقوق کے کسی کمیشن کی بات سن رہا ہے، نہ مسلم ممالک کی بات سن رہا ہے، نہ جو ہے یورپی ممالک میں سے جو مظلوم فلسطینیوں کی بات کر رہے ہیں ان کی سن رہا ہے، تو آخر اسرائیل کو کون سنائے گا؟ ایران نے تو جوابی حملہ کر دیا کہ میں ہمارا یہی ہدف تھا، اسرائیل کو کون باز رکھے گا؟ جو کبھی لبنان میں میزائل مار رہا ہے، کبھی شام میں میزائل مار رہا ہے، اور جو وہ غزہ میں کر رہا ہے، اور جو باقی فلسطینی علاقوں میں کر رہا ہے، کوئی تو ہو جو اس کو بھی روکے۔ اس معاملے پر بے بسی نظر آتی ہے، بے حسی نظر آتی ہے اسلامی دنیا، اور یہ سچ بات ہے، میں یہ بھی بات عرض کروں اور یہ درست بات ہے کہ 7 اکتوبر کے بعد جو ایک بڑا پلان ہے جس میں ابھی تک ناکامی ہوئی ہے اسرائیل اور اس کے حواریوں کو، وہ تو یہ ہے کہ اسلامی دنیا کے اندر بغاوتیں کھڑی کی جائیں، اسلامی دنیا کے اندر جو استحکام ہے، جو مستحکم ملک رہ گئے ہیں، وہ سعودی عرب ہو، کویت ہو، امارات ہو، پاکستان ہو، ترکی ہو، ان کے اندر بھی تخریب پیدا کی جائے، ان کے اندر بھی بغاوتیں پیدا کی جائیں، ان کے اندر بھی نفرتیں پیدا کی جائیں، ان کے اندر بھی دہشت گردی پروان چڑھے۔ مسلم حکمرانوں نے اس بات کو تو سمجھا اور اس حوالے سے انہوں نے اقدامات کیے، لیکن جو ایک تصور تھا کہ یہ ایک جنگ ایک ہفتے میں ختم ہو جائے گی، پھر ایک مہینے کی بات آئی، اب تو یہ 7 اکتوبر سے اب تک اکتوبر، نومبر، دسمبر، 7-8 ماہ ہونے کو ہیں، لیکن وہ سلسلہ رک نہیں رہا ہے۔ تو یہ چیز ہمارے سامنے ہونی چاہیے۔ ایران نے جو ایران کے کونسلیٹ پر اسرائیل نے حملہ کیا اس کا جواب دے دیا۔ اسرائیل کا کوئی حامی نہیں ہے اس وقت، جو دنیا میں انسانیت ہے، جو انسانیت سے پیار کرنے والے ہیں، امن سے پیار کرنے والے ہیں، وہ اسرائیل کے حامی نہیں ہیں۔
ہر چیز کو ہمیں تعصبات کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے، ہر چیز کو ہمیں اس نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس میں ہمارا مفاد کیا ہے، دیکھنا چاہیے اجتماعی مفاد کیا ہے. اور ایران نے، اس کو حق تھا اپنا دفاع کرنے کا، اس کو حق تھا کہ اس پر جو زیادتی کی گئی، جارحیت کی گئی، اس کا جواب دینے کا ایران نے وہ کر لیا. لیکن آگے دیکھنا چاہیے کہ اسرائیل جو چاہتا ہے کہ کسی بھی طرح سے، یا مسلم دنیا کے جو دشمنان ہیں وہ جو چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے ایک ایسی کیفیت پیدا ہو جائے جس سے اسلامی دنیا کا امن تباہ ہو، اس کو دیکھنا بھی بڑا ضروری ہے. ناظرین، اب میں ذکر کروں گا بلوچستان میں نوشکی میں جو واقعہ ہوا. 8 بعض اطلاعات کے مطابق 9 پاکستانی جو ہیں ان کو ذبح کر دیا گیا، ان کا قتل عام کر دیا گیا. عجیب بات یہ ہے کہ جو ان سے ہمدردی کر رہے ہیں بعض لوگ سوشل میڈیا کے اوپر، وہ اسے صوبائی مسئلہ بنانا چاہتے ہیں، کچھ لوگ اسے فرقہ وارانہ مسئلہ بنانا چاہتے ہیں. نہ یہ صوبائی مسئلہ ہے، نہ یہ فرقہ وارانہ مسئلہ ہے، یہ انسانی مسئلہ ہے. وہ لوگ زیارت کے لیے جا رہے تھے، یا وہ لوگ بیرونی دنیا جانے کے لیے جا رہے تھے، یا سیر کے لیے جا رہے تھے، یہ موضوع ہی نہیں ہے. موضوع تو یہ ہے کہ پاکستانی قتل ہوئے ہیں. وہ اگر پنجابی ہیں تب بھی پاکستانی ہیں، وہ اگر بلوچی ہیں تب بھی پاکستانی ہیں، وہ اگر مہاجر ہیں تب بھی پاکستانی ہیں. حملہ پاکستانیوں پر ہوا ہے، اور حملہ کرنے والے جو ہیں وہ غدار پاکستان ہیں، وہ پاکستان کے دشمن ہیں. اس کو پنجابی، بلوچی یا شیعہ سنی کی طرف لے جانا یہ سب سے بڑا ظلم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم یکجا ہے اس دہشت گردی کے خلاف، اور اس دہشت گردی کو ختم ہونا ہے، آج نہیں تو کل انشاءاللہ تعالی، اور اس ظلم و ستم اور بربریت کا خاتمہ ہونا ہے، بے گناہ انسانوں کا خون بہانے والوں کو اپنے انجام کو پہنچنا ہے. اور اس حوالے سے ہم سب ایک ہیں، ہم شہداء، یہ بیچارے جو لوگ تھے ان کے لواحقین کے ساتھ تعزیت کا اظہار کرتے ہیں، ان کے درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہیں، اور یہ بھی دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت پاکستان کو ہر طرح کے خطرات سے محفوظ رکھے، پاکستان میں کی سلامتی کے اداروں کو، پاکستان کی فوج کو اتنی قوت اور طاقت دے کہ وہ ان عناصر سے بھرپور انداز میں نمٹے جیسے ماضی میں نمٹا ہے. ہم نے پہلے بھی دہشت گردی کو شکست دیا، ہم آئندہ بھی دیں گے انشاءاللہ تعالی. اور میں یہی گزارش کروں گا کہ یہ اپنے وطن کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ محبت نہیں ہے کہ ہم اس طرح کے واقعات کو تعصبات کی نظر کر دیں. اپنے لوگوں کے ساتھ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس طرح کے معاملات میں یہ دیکھیں کہ دشمن چاہتا کیا ہے. دشمن کا ٹارگٹ پاکستان ہے، دشمن کا ٹارگٹ پاکستانی ہے. یہ اس لیے نشانہ بنے کہ یہ پاکستانی تھے، یہ اس لیے نشانہ بنے کہ دشمن چاہتا ہے کہ نفرتیں پیدا ہوں. ہمیں نفرتوں کو ختم کرنا ہے، محبتوں کو پروان چڑھانا ہے، ایک دوسرے کے قریب آنا ہے. اللہ تبارک و تعالی پاکستان اور اہل پاکستان کی ہر طرح کے شرور سے حفاظت فرمائے، اہل فلسطین کی مدد فرمائے، امت مسلمہ کو وحدت اور اتحاد نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.